السلام علیکم جالی مدد، میں امانت علی خان سونو، غلام عباس خان مومی. آپ کو پتا ہے کہ حالات کے مد نظر ہم جو یہ ویڈیو تھی مولانا امام سمانا سرکار کی، یہ ہم نہیں کر پائے، لیکن ہم شامل ثواب حاضر ڈیوٹی ہیں. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد والے محمد یا امام زمانہ جائیے، یا امام زمانہ جائیے، یا امام زمانہ جائیے، یا امام زمانہ جائیے. مشکلوں نے ہمیں گھیرا ہے، آسرا ہم کو مولا تیرا ہے، آسرا ہم کو مولا تیرا ہے. یا امام زمانہ جائیے، یا امام زمانہ جائیے. الاجل الاجل یا امام، الاجل الاجل یا امام. سبھی مٹ جائیں گے مولا تیرے آنے سے، آنکھیں بچھائے ہم بیٹھے ہیں ایک زمانے سے. ہم کا چھایا ہوا اندھیرا ہے، آسرا ہم کو مولا تیرا ہے، آسرا ہم کو مولا تیرا ہے. یا امام زمانہ جائیے، یا امام زمانہ جائیے. الاجل الاجل یا امام، الاجل الاجل یا امام. کرتے ہیں ہم یہ التجا، پوری کرے گا خدا. کرتے ہیں ہم سجدے سبھی، دیدار ہو جب تیرا. دور خوشیوں بھرا سویرا ہے، آسرا ہم کو مولا تیرا ہے، آسرا ہم کو مولا تیرا ہے. یا امام زمانہ جائیے، یا امام زمانہ جائیے. الاجل الاجل یا امام، الاجل الاجل یا امام. مردہ ضمیر ہرگز نہیں، حبدار تیرے ہیں. ہم بیٹھے ہیں طلبگار تیرے ہیں، دل میں تیرا ہی بسیرا ہے، آسرا ہم کو مولا تیرا ہے، آسرا ہم کو مولا تیرا ہے. یا امام زمانہ جائے، یا امام زمانہ جائے، یا امام، یا امام.